बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज बड़ा स्पेशल टॉपिक है नेक्स्ट जनरेशन बैटरी, दैट इज सॉलिड स्टेट बैटरी। ये एक बिल्कुल नई इन्वेंशन है, नई चीज़ है और अब ये आम होने वाली है। अभी ये प्रोटोटाइप और एक्सपेरिमेंट्स में चल रही है ये सॉलिड स्टेट बैटरी। क्या आप एक अच्छे प्रोफेशनल बनना चाहते हैं, या आप एक ट्रेंड इंजीनियर बनना चाहते हैं, या एक ट्रेंड टेक्नीशियन बनना चाहते हैं, या आप ये चाहते हैं कि आप सीनियर्स में और आपके हमजोलियों में आपकी इज्जत हो, या आप एक अच्छे डिसीजन मेकर बनना चाहते हैं। अगर ऐसा है तो ये चैनल आपके लिए है। यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल के बारे में मुख्तलिफ वीडियोज़ अपलोड की जाती हैं। अपनी मुख्तलिफ किस्म की जो नई इन्वेंशंस हैं उन पर भी वीडियोज़ बनाई जाती हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सॉलिड स्टेट बैटरीज क्या हैं? इनके सॉलिड स्टेट बैटरी एक रिचार्जेबल बैटरी है। फर्क सिर्फ इतना है कि इसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट जो है वो सॉलिड इलेक्ट्रोलाइट होता है, जबकि दूसरी बैटरियों में या तो लेड एसिड होता है या जेल होती है। तो उन सब को खत्म करके इसमें सॉलिड इलेक्ट्रोलाइट इस्तेमाल किया गया है। जैसे और नॉर्मल जो लिथियम बैटरीज हैं या लेड एसिड बैटरीज हैं उनमें या तो जेल इस्तेमाल होती है या फिर लिक्विड इस्तेमाल होता है एज इलेक्ट्रोलाइट, या पेस्ट या जेल या लिक्विड। लेकिन इसके अंदर ना तो लिक्विड है, ना पेस्ट है, ना ही मतलब जो है वो लिक्विड है। सॉलिड इलेक्ट्रोलाइट इस्तेमाल होता है। बेसिक स्ट्रक्चर इसका जो है एनोड नेगेटिव इलेक्ट्रोड होता है और ऑफन ये लिथियम मेटल से बनाया जाता है। लिथियम का टर्मिनल होता है ये, क्योंकि इसमें अच्छी एनर्जी स्टोर होती है। कैथोड पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होता है और ये जो है वेयर द लिथियम आयंस मूव ड्यूरिंग चार्जिंग एंड डिस्चार्जिंग। ये इस इलेक्ट्रोड पर जो है लिथियम आयंस जो है वो मूव करते हैं। सॉलिड स्टेट इलेक्ट्रोलाइट जो है वो या तो सेरामिक का होता है, या ग्लास का होता है, शीशे का, या सर्टेन पॉलीमर्स का होता है। दैट अलाउस आयंस टू फ्लो बिटवीन द एनोड एंड कैथोड, जो कि एनोड और कैथोड के दरमियान में आयंस की फ्लो अलाउ करते हैं। तो ये आपका एक कॉन्सेप्ट बन गया। सॉलिड स्टेट बैटरी क्या होती है? एक एनोड है, एक कैथोड है। एनोड जो है ये नेगेटिव टर्मिनल है, कैथोड जो है ये पॉजिटिव टर्मिनल है और सॉलिड इलेक्ट्रोलाइट इसमें इस्तेमाल होता है। आगे बढ़ते हैं। मेजर डिफरेंसेस। एक कन्वेंशनल बैटरी जो है या लिथियम आयन बैटरी जो है उसमें और सॉलिड स्टेट बैटरी में क्या फर्क है? अगर हम इलेक्ट्रोलाइट को देखें, दिस वन, तो ये इलेक्ट्रोलाइट अगर आप देखें तो या तो कन्वेंशनल बैटरी जो है लिथियम आयन जो है या तो लिक्विड होता है या जेल होती है, पेस्ट होता है। लेकिन सॉलिड स्टेट बैटरी में ये सॉलिड मटेरियल होता है, जैसे मैंने पहले बताया कि सेरामिक होता है या ग्लास होता है। एनोड मटेरियल कन्वेंशनल बैटरी में ग्रेफाइट होता है आमतौर पर, जबकि लिथियम आयन में और सॉलिड स्टेट बैटरी में ये लिथियम मेटल से बनाया जाता है। एनर्जी डेंसिटी कन्वेंशनल बैटरी लिथियम आयन में अच्छी होती है, जबकि सॉलिड स्टेट में हायर पोटेंशियल होता है। इसमें इससे गुड से भी आगे बेस्ट की शक्ल में आपकी एनर्जी स्टोर होती है। लिथियम आयन से भी ज्यादा इसमें एनर्जी स्टोर होती है। सेफ्टी कन्वेंशनल बैटरी में रिस्क ऑफ लीकेज और फायर्स। इसमें लीकेज लिक्विड होता है क्योंकि लीकेज का रिस्क होता है और फायर का होता है, ये आमतौर पर इसको आग लग जाती है। सेफर लेस फ्लेमेबल। ये जो सॉलिड स्टेट बैटरी है ये इससे ज़्यादा सेफ है क्योंकि इसमें तो कोई चीज़ लीक होने का अंदेशा ही नहीं है। लाइफ साइकिल
کنوینشنل بیٹری میں اچھے ہیں, ڈیسنٹ ہیں, جبکہ سولر اسٹیٹ میں پوٹینشلی مچ لانگر, اس سے کہیں زیادہ اس کے لائف سائیکل ہوتے ہیں سولر اسٹیٹ بیٹری کے. کس سے؟ لیتھیم بیٹری سے. لیتھیم بیٹری عام طور پر جو کہ ہم استعمال کر رہے ہیں, یہ 6000 لائف سائیکل, 10,000 لائف سائیکل, 15,000 لائف سائیکل, اس طریقے سے لیتھیم بیٹریز آتی ہیں. جبکہ سولر اسٹیٹ بیٹریز یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ اس سے بھی کہیں زیادہ لائف سائیکل ہوں گے ان کے, کیونکہ یہ بیٹری ابھی پروٹوٹائپ میں اس پر ایکسپیریمنٹس ہو رہے ہیں, یہ ابھی پروٹوٹائپ مرحلے میں ہے. جیسے ہی یہ کمرشل کے لیے استعمال ہونا شروع ہوگی تو پھر اس کے ایگزیکٹ لائف جو ہے نا اس کا پتہ چلے گا. ایڈوانٹیجز آف سولر اسٹیٹ بیٹریز, اس کے فائدے کیا ہیں؟ ہائر انرجی ڈینسٹی, اس میں ڈینسٹی جو ہے وہ لیتھیم آئن بیٹری سے بھی زیادہ ہے. مور انرجی اسٹورڈ ان دا سیم سائز بیٹری, اسی سائز میں اس میں زیادہ بیٹری, اس میں زیادہ انرجی اسٹور ہو سکتی ہے. لانگر رینج فار ای ویز, الیکٹریکل وہیکلس جو ہیں ان کے لیے زیادہ دور تک یہ اس کو چلا سکتی ہیں بیٹریز. امپرووڈ سیفٹی, نو فلیمیبل, نو لیکوڈ, نو رسک آف فائر, نو ایکسپلوژنس. ٹھیک ہے, یہ اس کی ساری سیفٹی فیچرز ہیں اس کے. لانگر لائف سائیکل, مور چارج سائیکلس بیفور دے ڈیگریڈ, اس کے ختم ہونے سے پہلے اس کے لائف سائیکلس جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, یعنی اس کی لائف بہت زیادہ ہے. فاسٹر چارجنگ, سم ڈیزائنس الاؤ کوکر آئن موومنٹ, کچھ جو ہے اس کی جلدی سے مطلب اس کی چارجنگ بھی ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے. پھر جناب ہے اپلیکیشنز, استعمال کہاں ہوتی ہیں یہ؟ نیکسٹ جنریشن الیکٹرک وہیکلس, ای ویز. نیکسٹ جنریشن جو ہے اس میں یہ ای ویز میں استعمال ہوں گی, گاڑیوں میں استعمال ہوں گی, کاروں میں, بسوں میں یہ بیٹریاں استعمال ہوں گی. کنزیومر الیکٹرانکس, فونز, لیپ ٹاپس اور ویئربلس میں استعمال ہوں گی. گریڈ انرجی اسٹوریج, یہ جو آپ کو گریڈ انرجی ہے, جو اسمارٹ گریڈس ہیں وہاں پر جو بیٹریاں ہیں وہاں پر یہ استعمال ہوں گی. پھر ایروسپیس اور میڈیکل اکوپمنٹ میں یہ استعمال ہوں گی, یعنی ایروسپیس ہوائی جہازوں کے میں اور میڈیکل اکوپمنٹ میں یہ استعمال ہوں گی. تو آئندہ فیوچر اسی بیٹری کا ہے. مجھے امید ہے کہ یہ جب عام طور پر آ جائے گی مارکیٹ میں تو یہ بہت ہی جو ہے نا یوزفل بیٹری ہوگی. چیلنجز کیا ہے؟ مینوفیکچرنگ کاسٹ, ایکسپینسو مٹیریل اینڈ کمپلیکس پروڈکشن. ایکسپینسو مٹیریل ہے, بیٹری مہنگی ہوگی ہے, اور کمپلیکس پروڈکشن ہے. اس میں جو ہے اسپیڈ جو ہے, اسپیڈ آف مینوفیکچرنگ وہ کم ہو جائے گی, ریٹ آف مینوفیکچرنگ کم ہو جائے گا. مثلا لیڈ ایسڈ بیٹری جو ہے اگر 500 بنتی ہے ایک فیکٹری میں تو یہ بڑی میں اس سے کم پیدا کر سکیں گے, یہ 500 نہیں بن پائیں گی. اسٹیبلٹی, ہارڈ ٹو ماس پروڈیوس ایٹ کمپیٹیٹیو پرائسز, یہ بڑا مشکل ہے کہ اس کو کمپیٹیٹیو پرائسز میں مارکیٹ میں لایا جا سکے. ڈیوریبلٹی, سم سالڈ اسٹیٹس کین کریک اور لیس کانٹریکٹ اوور ٹائم. یہ جناب جو ہے ڈیوریبلٹی اس کی جو ہے, سم سالڈ الیکٹرولائٹس کین کریک. سالڈ کیونکہ الیکٹرولائٹ استعمال ہوتا ہے, یہ کریک ہو سکتا ہے اگر اس کو چوٹ لگ جائے, اس کو کہیں گر جائے بیٹری, تو اس کا جو سالڈ اسٹیٹ ہے, جیسے شیشہ بھی استعمال ہوتا ہے ایز اے الیکٹرولائٹ, سیرامک استعمال ہوتا ہے, تو اس کے کریک ہونے کا اندیشہ ہے. اور لوز کانٹیکٹ اوور ٹائم, یا وقت کے ساتھ ساتھ اس کا کانٹیکٹ لوز ہو جاتا ہے, ہو سکتا ہے. تو یہ ہے چیلنجز جناب. کرنٹ اسٹیٹس, ابھی اس کا اسٹیٹس کیا ہے اس بیٹری کا؟ بگ کمپنیز لائک ٹویوٹا, کوانٹم اسکیپ اینڈ سیمسنگ, یہ اس کو ڈیولپ کر رہی ہیں. یہ 3 کمپنیاں, ٹویوٹا, کوانٹم اسکیپ اور سیمسنگ, اس کو ڈیولپ کر رہی ہیں. بٹ دے آر اسٹل موسٹلی ان دا پروٹوٹائپ, یہ ابھی تک ایکسپیریمنٹل اسٹیج پر ہی ہے یا پھر ارلی پروڈکشن اسٹیج پہ ہے, یعنی کچھ پروڈیوس ہو رہی ہیں لیکن وہ بھی جو ابھی کمرشلی استعمال نہیں ہو رہی ہیں. کمرشل یوز ان کارز از ایکسپیکٹڈ اراؤنڈ 2025 to 2030.
2025 سے لے کے 2030 کے درمیان میں یہ کمرشل یوز اس کا شروع ہو جائے گا، یعنی مارکیٹ میں یہ عام دستیاب ہو جائیں گی اور کاروں اور بسوں میں یہ استعمال ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اس کا فائدہ یہی ہے کہ یہ لانگر رن تک یہ کاریں اس پر چل سکیں گی اور بسیں بھی چل سکیں گی۔ لانگ لائف ہے، لانگ لائف سائیکل ہے، لائف سپین اس کا بہت زیادہ ہے، یہ اس کے فائدے ہیں۔ تو یہ تھا جناب آج کی ویڈیو، مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کو لائک کر دیجئے، شیئر کیجئے دوسروں کے ساتھ، علم کو پھیلائیے، علم کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے اور مجھے امید ہے آپ اس میں ضرور حصہ لیں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔